बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अच्छे होंगे। जी दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जवाब दो विद नईम अहमद। दोस्तों, आज एक अलग ही सीन देखने में मिला। जब मेरी नज़र से वो वीडियो गुजरी है तो मुझे बहुत हंसी भी आई और ताज्जुब भी बहुत हुआ। और हुआ क्या है ये मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। और जी, कराची में एक बार फिर से अल्ताफ हुसैन साहब के हक में वॉल चौकिंग होना शुरू हो गई है। वॉल चौकिंग क्या हुई है, उसमें क्या लिखा हुआ है, ये मैं आपको सब कुछ डिटेल से बताऊंगा। तो जी शुरू करते हैं कि जो आज सबसे ज्यादा एक फनी मूवमेंट मैंने देखा, जिसे देख के मुझे बड़ी हंसी आई और ताज्जुब भी बड़ा हुआ कुछ इस तरह से कि आप लोगों को जैसे पता होगा कि ये मुजाहिद कॉलोनी में जो एनक्रोचमेंट का ऑपरेशन चल रहा है, उसमें बड़े मकान गिराए गए और बड़े खतरनाक तरीके से मकान गिराए गए। ऐसे जो मकान, जिस तरह से मकान यहाँ गिराए गए हैं मुजाहिद कॉलोनी में, कराची की तारीख में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती वाकई। अब मुजाहिद कॉलोनी में जहाँ ये मकानात गिराए गए हैं, वहां पर जो अक्सरियत है वो पश्तूनों की है, मतलब पठानों की है ज्यादा अक्सरियत। तो उस हवाले से शाही सैयद साहब जो है, जो एनपी के सदर है सिंध के, वो वहां पर गए और उन्होंने एक जलसे का इनेकाद वहां पर किया। और जलसे का उनका प्रोग्राम था शाही सैयद का, एनपी का। तो उस जलसे में फारूक सत्तार साहब भी पहुंच गए और फारूक सत्तार भाई ने बड़ी कोई पुरजोश और जोशीली एक तकरीर की वहां पर। उस तकरीर में उन्होंने जो कुछ कहा, कुछ शेर सुनाए, वो मैं आपको बताता हूं कि फारूक भाई ने वहां पे क्या कहा। फारूक भाई कहते हैं, हमें हल्का समझा हुआ है क्या? हम हलवा हैं जो खा जाओगे। अगर अब कोई आप लोगों के घर गिराने आए तो आप लोग सामने खड़े हो जाना। जहांगीर रोड, मार्टन क्वार्टर, जहांगीर क्वार्टर भी गिराने आए थे, लेकिन वहां के लोग डट गए और वो जो लश्कर था जो घर गिराने आया था वो वापस चला गया। अब अगर कोई आपकी बस्ती में आया तो आप सामने खड़े हो जाना। फिर वो भाई शेर सुनाते हैं ना, एक शेर वो सुनाते हैं, दीवार क्या गिरी मेरे कच्चे मकान की, दीवार क्या गिरी मेरे कच्चे मकान की, लोगों ने मेरे घर में रास्ता बना लिया। अब ये जो उन्होंने शेर सुनाया ना, उसपे जो वहां पे पश्तून बहुत सारे मौजूद थे लाल टोपियों में, उन्होंने बड़ा मतलब सराहा फारूक भाई को, और फारूक भाई को बोला कि फारूक भाई और शेर सुनाए। और मतलब पश्तूनों ने भी बड़े मजे लिए ना वहां पे फारूक भाई से। आप वो उनकी तकरीर देखें, वाकई एक जो वहां पे शाही सैयद खुद भी बैठे हुए और वो बैठे हुए, मतलब जिनका प्रोग्राम है, जिनका जलसा है, वो बैठे में, और जो जोशीली तकरीर जो कर रहे हैं ना, वो कर रहे हैं फारूक सत्तार भाई। फिर फारूक सत्तार भाई ने एक और शेर सुनाया, मतलब वही शेर दोबारा से उन्होंने सुनाया। उसके बाद फारूक सत्तार भाई आगे क्या कहते हैं, फारूक भाई कहते हैं, बताया जाए कि घरों को गिराया क्यों जा रहा है, क्या यहाँ कोई हवाई अड्डा बनाना है? अगर ये गैर कानूनी है तो बहुत सारे अस्पताल भी जो एम्यूनिटी प्लॉट्स पर बने हुए हैं वो भी गैर कानूनी है। ये एम्यूनिटी प्लॉट्स पे जो अस्पताल बने हुए बहुत सारे, वो आप लोगों को पता है किन लोगों के अस्पताल बने हुए हैं, उसके ऊपर भी इन्होंने ये बहुत बड़ी बात की फारूक भाई ने। और फारूक भाई कहते हैं कि गरीबों के जो मकानात हैं वो तो गिराए जा रहे हैं यहाँ मुजाहिद कॉलोनी में, और जो एक अस्पताल बना हुआ है नाले के ऊपर, उसको नहीं गिराया जा रहा। मतलब वहां पे एक दो हॉस्पिटल है, हनीफ हॉस्पिटल है, और भी हॉस्पिटल है, वो नालों के ऊपर बने हुए। उनके कहने का मतलब है कि ये भी नाजायज इनलीगल बने हुए, ये मकानात भी फिर गिराए, ये अस्पताल भी फिर गिराए जाए। तो फारूक भाई फिर आखिर में एक शेर और सुनाते हैं, वो अपने ऊपर रख के शेर सुनाते हैं, हादसे की जद में है तो मुस्कुराना छोड़ दें, हादसे की जद में है तो मुस्कुराना छोड़ दें, जलजले के खौफ से क्या हम घर बनाना छोड़ दें। ये भी एक बड़ा उन्होंने शेर जब सुनाया तो बहुत जलसे के बहुत सारे शुरका थे जलसे में, और उन्होंने बड़ा शोर मचाया और फारूक भाई को मतलब खड़े हो गए लोग फारूक भाई के शेर सुन के ना।
پھر اس کے بعد فاروق بھائی کہتے ہیں مرسوں مرسوں گھر نہ دیسوں، جو پیپلز پارٹی کا ایک نعرہ ہے مرسوں مرسوں سندھ نہ دیسوں، اس کے اوپر فاروق بھائی کہتے ہیں کہ مرسوں مرسوں گھر نہ دیسوں۔ تو جی یہ تو گئی فاروق بھائی کی سٹوری۔ اگر آپ یہ ویڈیو دیکھیں جو فاروق بھائی جلسے سے خطاب کر رہے ہیں، آپ کی ہنسی نہ رکے گی۔ اور فاروق بھائی کی طبیعت بھی خراب ہے، فاروق بھائی کا واقعی گلا بہت خراب ہے، تقریر ان سے کی نہیں جا رہی ہے، وہ زبردستی تقریر کر رہے ہیں، آواز زبردستی اپنے گلے سے نکال رہے ہیں۔ اور فاروق بھائی نے اسٹیج پہ کھڑے ہوتے ہی کہہ دیا تھا کہ 5-6 دن سے میری طبیعت صحیح نہیں ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میری آواز بھی ابھی نہیں نکل رہی، لیکن میں آپ لوگوں کے جو یہاں کے حالات ہیں مجاہد کالونی کے، اس کو دیکھ کے مجھ سے رہا نہیں گیا، اور میں یہاں پر آ گیا آپ لوگوں سے ملنے کے لیے۔ تو فاروق بھائی کا گلا تو خراب تھا۔ اس کے بعد جی فاروق بھائی باقی شرکا ہوتے ہیں وہ سب آ جاتے ہیں، اور پھر وہ اپنی اپنی تقریریں کرتے ہیں، شاہی سید بھی تقریر کرتے ہیں۔ اور جی اب آتے ہیں کہ وال چاکنگ کہاں ہوئی ہے اور وال چاکنگ میں کیا کیا لکھا گیا ہے۔ ڈگری سائنس کالج جو ہے وہاں پہ ملیر، نیو کراچی اور دیگر کراچی کے علاقوں میں ایک بار پھر بھرپور طریقے سے وال چاکنگ کی گئی ہے، اور وال چاکنگ میں لکھا ہوا ہے اسٹاپ بیاس ود الطاف۔ یہ اسٹاپ بیاس ود الطاف جو ہے یہ بھی ہیش ٹیگ بھی بڑا چل رہا ہے ٹویٹر کے اوپر، اور آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ پاکستان میں پی ٹی آئی کے بعد جو سب سے زیادہ اسٹرانگ سوشل میڈیا کا نیٹ ورک ہے وہ ایم کیو ایم لندن کا ہے۔ پہلے نمبر پہ پی ٹی آئی کا ہے، وہ پی ٹی آئی والے جس کو چاہتے ہیں وہ ہیش ٹیگ بنا کے وہ پبلک کر دیتے ہیں۔ اسی طرح پہ یہ بھی ہے نا، اپنے ہیش ٹیگ بناتے ہیں اور وہ بڑے وائرل ہو جاتے ہیں ایم کیو ایم لندن والے جو ہیں۔ تو یہ اسٹاپ بیاس ود الطاف کے نام سے جو ہیش ٹیگ چل رہا ہے یہ بھی بڑا ٹرینڈنگ میں چل رہا ہے۔ یہ ٹرینڈ بنانے میں بڑے ماہر ہیں ایم کیو ایم لندن والے۔ اور آپ جیسے اسی طرح سے اگر ایم کیو ایم پاکستان کو دیکھیں تو ایم کیو ایم پاکستان کی کوئی خاص ایکٹیویٹی نظر نہیں آتی ہے سوشل میڈیا پہ، ایسے پیپلز پارٹی کی تو بالکل ہی نظر نہیں آتی ہے، تھوڑی نون لیگ کی نظر آتی ہے، پی ٹی آئی کی نظر آتی ہے، ایم کیو ایم لندن کی بھرپور تعداد میں نظر آتی ہے۔ اور جی آج ایک خبر چلے میں اور سنا دیتا ہوں آپ کو کہ وسیم اختر صاحب جو ہے انہوں نے باقاعدہ آج جو ہے وہ پٹیشن ڈال دی ہے بلدیاتی الیکشن رکوانے کے لیے۔ وسیم اختر صاحب نے جو ہے وہ کھلے لفظوں میں، مطلب پہلے تو یہ بہانے بناتے تھے نا جی، سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، بارش ہے، طوفان ہے، آندھی ہے، تو یہ پہلے دوسرے مسائل ایسے بتا دیا کرتے تھے اور الیکشن ملتوی کروا دیا کرتے تھے۔ اس بار انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ بول دیا ہے کہ بھائی الیکشن ہم نہیں کرا سکتے، ابھی بہت سارے معاملات ہیں، یہاں پہ نئی حلقہ بندیاں کرانی ہے، یہ مسئلہ ہے، وہ مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہے، مطلب تقریباً انہوں نے 8 سے 10 مہینے کا ٹائم مانگ لیا ہے کہ ہم 8 سے 10 مہینے تک جو ہے بھائی الیکشن نہیں کرا سکتے۔ وہ اب آج باقاعدہ یہ سندھ ہائی کورٹ پہنچ گیا، اور وہاں پہ جس طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایم کیو ایم پاکستان تو بولتی ہے کہ بھائی کل کرا لیں الیکشن، بلدیاتی الیکشن، ہم تو منع نہیں کرتے۔ یہ مطلب یار کل کرا لیں الیکشن، ہم تو کبھی بھی نہیں بھاگ رہے الیکشن سے، یہ پیپلز پارٹی بھاگتی ہے۔ یہ الفاظ ہیں وسیم اختر کے بھی، یہی الفاظ ہیں، اور یہی الفاظ خالد مقبول صدیقی صاحب کے بھی ہیں کہ ہم نہیں بھاگتے الیکشن سے، کل کروا لیں، پیپلز پارٹی بھاگتی ہے الیکشن سے۔ تو پھر بھائی آپ آج کورٹ کیوں چلے گئے یار؟ کتنا اچھے بناؤ گے اپنے لوگوں کو، بس کر دو، معاف کر دو۔ بیچارے جماعت اسلامی والے اب تو انہوں نے بینر لگا دیا الیکشن سے بھاگو نہیں، الیکشن سے بھاگو نہیں، اور یہ صاحب وسیم اختر صاحب بولتے ہیں ہم نہیں بھاگ رہے الیکشن سے، الیکشن سے پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی بھاگ رہی ہے۔ ان کو پتہ ہی کیا ہے کہ بلدیاتی الیکشن ہوتے کیا ہے، انہیں پتہ کیا ہے بلدیہ عظمیٰ ہوتی کیا ہے، مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو بلدیاتی الیکشن کی الف بے بھی نہیں پتا پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کو۔ تو یہ کون ہوتے ہیں الیکشن کی ڈیمانڈ کرنے والے، الیکشن کرانے والے؟ ہم نہیں بھاگ رہے الیکشن سے، یہ بھاگتے ہیں۔ تو یہ کہتے ہیں وسیم اختر صاحب۔ آپ لوگ اپنا فیڈ بیک لازمی دیے گا میری ویڈیو پہ، اور میری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو، اور مجھے دیں اب اجازت، ملیں گے کل انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔